सूरह क़सस से एक आयत तिलावत करने लगा हूँ मैं। 2 मिनट तमहीद के और फिर अर्श का सफ़र इंशाअल्लाह। एक उलुल अज़्म नबी ने दुआ मांगी कि वजअल वज़ीरम मिन अहली हारून अखी उशदुद बिही अज़री। पालने वाले मेरा वज़ीर बना मेरी अहले बैत में से मेरे भाई को, ताकि मेरा ज़ोर कमर हो। इसी का जवाब सूरह क़सस में अल्लाह मूसा को दे रहा है। क़ाला सनशुद्दु अज़दका बिअखीका व नजअल लकुमा सुल्तानन फला यसिलूना इलैकुमा बिआयातिना फअन्तुमा व मन इत्तबअकुमुल गालिबून। अल्लाह ने कहा है मूसा, अन करीब हम तेरे बाजू को मजबूत करेंगे, तेरे भाई के जरिए हम मजबूत करेंगे। सनशुद्दो नहीं कहा कि मैं मजबूत करूंगा, सनशुद्दो हम मजबूत करेंगे तेरे बाजू को बिअखीका तेरे भाई के साथ। वनजअल लकुमा सुल्तान और तुम दोनों की मदद के लिए एक सुल्तान मुकर्रर करेंगे। फला यसिलूना इलैकुमा बिआयातिना हमारी आयात के होते हुए तो कोई तुम्हें छू भी नहीं सकेगा। अंतुमा व मन इत्तबअकुमुल गालिबून तुम दोनों भाई और जो जो तुम्हारी पैरवी करेगा वो गालिब रहेंगे। मैंने आयत क्यों पढ़ी सरदार साहब? इसलिए पढ़ी मिंबर हुसैन में बैठा हूं, जो खड़े हुए तुम भी, और जहां तक स्पीकर की आवाज जा रही है। काना मिन दाब अबी अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम इदा काना यहमिलुल अब्बास इब्न अमीरुल मोमिनीन मिनल महद तला हाज़िहिल आयत सनशुद्दु अज़दका बिअखीका व नजअल लकुमा सुल्तानन। जब भी कभी हुसैन ने गहवारे से अब्बास को उठाया यही आयत तिलावत की। अलीसन आयत से साबित क्या हो रहा है? काशिफ कर दीजिए। मूसा का कुव्वत बाजू हारून, हुसैन का कुव्वत बाजू अब्बास। जितना मूसा से हुसैन अफजल, जितना मूसा से हुसैन अफजल उतना हारून से अब्बास अफजल। और आओ मैं बताता हूं कि मूसा से सरदार साहब हुसैन कितना अफजल है। कुरान ले आओ मिंबर पे, तफासिर अहले बैत का शमियाने से बड़ा अंबार, न लगाऊं मेरे नुत्फे में शक। इज़ नादाहु रब्बुहु मिन जानिब तूरिल अयमन। अल्लाह कहता है जब मूसा को निदा दी मूसा के रब ने तूर की दाहिनी तरफ, जिसको अल्लाह का चेहरा इस आयत में नजर आ रहा है वो मेरी मजलिस से तशरीफ ले जाए, क्योंकि अल्लाह दाएं बाएं नहीं होता, अल्लाह हर जगह होता है। मूसा तूर पे खड़ा है। जाते हुए जाफर बेटे एक आदमी ने कहा था इनायत मूसा से, मेरी बख्शिश की दुआ मांग लेना, अल्लाह के करीम हो, तेरी तो नहीं टाली जाएगी, बड़ा गुनाहगार हूं। मूसा को याद आ गया, पालने वाले वो मेरा उम्मती है और मेरा बड़ा खिदमत गुजार है, उसके गुनाह माफ कर दे। अल्लाह ने कहा तूने कह दिया, मैंने बख्श दिया। इन्नी अगफिर कुल्ल मुज़लिमिन मा खला कातिल हुसैन। कायनात के हर गुनाहगार को बख्श सकता हूं सिवाय हुसैन के कातिल के। जब अल्लाह ने कहा काशिफ के सिवाय हुसैन के कातिल के हर एक को बख्श दूंगा, मूसा ने सवाल कर दिया मन हुसैन, कौन है हुसैन? मूसा नबी है, रसूल है, मासूम है, उलुल अज़्म, साहिब कलमा, साहिब किताब, साहिब शरीयत। जब तक मूसा को अल्लाह ना बताए नहीं जानता हुसैन क्या है। मन हुसैन, कौन हुसैन? ये देखो, ये मिंबर का गिलाफ मेरे हाथ में, 5 की कसम, 12 की कसम, 14 की कसम, कामरेडोन के खालिक की कसम, मिंबर की कसम, मजलिस की कसम, जिक्र की कसम, मज़कूर की कसम। अगर मैं अपनी तरफ से कह रहा हूं यही अल्लाह मुझ पे बिजली गिराए, जबान पे फाले जाए, मरते हुए कलमा नसीब ना हो, 14 की शफाअत से महरूम हो जाऊं, कोई झूठा हो, इतनी बड़ी बद्दुआ का हदफ अपने आप को नहीं बना सकता। और इन कसमों पे भी अगर कोई शक लेके जाए, मुझे यकीन हो जाएगा कहलाता किसी का है किसी और का। जब अल्लाह के करीम ने पूछा ना किस हुसैन की तो बात कर रहा है, बतूल की चादर की कसम, मैं बतूल के हक मारने वालों में उठूं अगर यही जुमले मैंने ना पढ़े हूं। अल्लाह ने कहा, क्या कहा? मन हुसैन, कौन हुसैन? आवाज आई अल्लाज़ी मर्रा अलैका बिजानिब तूर, जो अभी तेरे सामने तूर से गुजरा, यही तो हुसैन है। तो अब क्या जी फैसला क्या किया इस जुमले ने कि तूर की दाहिनी जानिब निदा दी मूसा को हुसैन ने, और कुरान कहता है इज़ नादा रब्बहू, मूसा को मूसा के रब ने निदा दी। तो अब मुझे हक है लाहौर वालों, हुसैन हुआ मूसा का रब और अब्बास हुआ हारून का रब। हुसैन मूसा का रब, अब्बास हारून का रब। जो हारून जैसों का रब हो सकता है वो तुझे औलाद नहीं दे सकता, तुझे रोजी नहीं दे सकता, तेरी मुश्किल कुशाई। हरी के इस बेटे के सामने आदम से ईसा तक नबी गज़न पर हजारों के इज्तिमा में मिंबर पे डंके की चोट पर कह रहा है
خدا کی عدالت تک کی ذمہ داری سے کہہ رہا ہے، آدم سے عیسیٰ تک جتنے نبی ہیں، ایک کم 1,24,000، یہ ٹمٹماتے ستارے ہیں، عباس پورا قمر ہے۔ میرے بچوں، جو تو رشتوں کے حوالے سے عزت کرتا ہے وہ بے شک اٹھ جائے، اور میں بتا اس لیے رہا ہوں کہ ہم عباس کی عزت رشتے کے حوالے سے نہیں کرتے۔ ایمان سے کہو، کوئی چھوٹا بڑے کی نعمت کی خواہش کرتا ہے شاہ جی؟ نہیں نا۔ جس کے پاس کروڑوں ہیں وہ لاکھوں والے سے کیا رشک کرے گا؟ ایک واقعہ ہوا ہے جعفر بیٹے، 2 بیٹے تھے علی کے، قبضہ رسول نے کر لیا میرے ہیں۔ ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ بیٹے علی کے تھے، ہاں، کون سے بلا؟ کون سے؟ شاد بھائی حسن حسین۔ اور علی سے کہا کاشف رسول نے، یا علی مجھے 2 بیٹے چاہیے، لیکن میں کوئی بال بک کا راہب نہیں کہ بھکاری بن کے بیٹے مانگوں، اپنی صلب مجھے ادھار دے دے، بیٹے بنا میں خود لوں گا۔ جیسے ایک کاریگر دوسرے سے سانچہ مانگ لیتا ہے، کاریگری ملک صاحب اس کی اپنی ہوتی ہے، ایسے علی سے اللہ کے رسول نے صلب مانگی، 2 بیٹے لے لیے۔ سر اٹھانا، بطول کی باری آ گئی، یا علی اپنی صلب میرے باپ کو تو دی تھی نا، 2 لیے تھے اس نے، مرد کا حصہ ہوتا ہے دگنا، گو میں ہوں تم جیسی، میں تمہارے برابر کی ہوں، لیکن پھر بھی قانون کا احترام کرتی ہوں کہ آدھا لیتی ہوں۔ اس نے 2 لیے تھے، مجھے 1 چاہیے۔ بی بی کہتے ہیں سلطان میں نے بھی سوال ہی بن کے نہیں مانگا، مجھے اپنی صلب دے دے، عباس بنا میں خود لوں گی۔ گدار رسول کا خان صاحب بیٹے مانگنا سمجھ میں آتا ہے کہ رسول کا بیٹا تھا کوئی نہیں، رسول کا تو بیٹا نہیں تھا، اس لیے یہ ماں حسن حسین کی، پھر اسے عباس چاہیے۔ قمرے اتنا مشہور ہے، آگے تم بولے قمرے بنی منبر سے تو بڑی ضمانت کوئی نہیں، بار بار قسمیں نہ اٹھواؤ مجھ سے۔ اذا کانا خرج العباس بن امیر المومنین من بیتہ فی لیلۃ مقمرۃ انمہا نور القمر فضمہ اللہ حتی یقول الناس خرج العباس خرج العباس خرج العباس۔ جب کبھی پوری بھرپور چاندنی رات میں عباس گھر سے باہر نکلتا، چاند بے نور ہو جاتا، انمہا نور القمر، قمر کا نور محو ہو جاتا، مٹ جاتا، وضمہ اللہ کمزور ہو جاتا، حتیٰ کہ لوگ کہہ اٹھتے خرج العباس خرج العباس، عباس باہر آ گیا، عباس باہر آ گیا۔ علامت بنی ہوئی تھی۔ آقا سید حسین بروجردی رضوان اللہ علیہ کا زمانہ تھا، نام سنا ہوگا، پہاڑ سے بڑا نام ہے، اور بلا اختلاف علی حسین یہ مرجع الکل فی الکل تھے، عرب و عجم کے بلا اختلاف مرجع کل سید حسین شادباش، ان کے زمانے کی بات ہے۔ کربلا آتے تھے ہر شب جمعہ، آئے جو گئے ہو ذرا ذہن میں لاؤ نا، ایک بھائی کا گنبد اس طرف، ایک کا اس طرف، وسط میں ایک مجذوب ایک ملنگ ٹائپ بندہ کھڑا ہے، بڑے بھائی کے گنبد پہ پنجہ دیکھا، پھر چھوٹی سرکار کے گنبد پہ پنجہ دیکھا۔ مگر اس بات سے پہلے ایک آیت پڑھ دوں تاکہ انہیں بات سمجھنے کا لطف دگنا آئے۔ سورہ انعام میں خان صاحب اللہ کہہ رہا ہے، قالت اليہود ید اللہ مغلولۃ غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا بل یداہ مبسوطتان۔ اللہ کہتے ہیں یہودی کہتے ہیں کہ اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے، یہودی کہتے ہیں اللہ کا ہاتھ، اللہ کہتے ہیں غلت ایدیہم، ہاتھ ان کے بندھے ہوئے ہیں، میرے کہاں بندھے ہوئے ہیں، وَلُعِنُوا بِمَا قَالُوا، ملعون ہو گئے ہیں اپنے قول کی وجہ سے، بل یداہ مبسوطتان، میرے تو دونوں ہاتھ کھلے ہیں۔ یہودی کہتے ہیں اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے، اللہ کہتے ہیں ہاتھ یہودیوں کے بندھے ہوئے ہیں، میرے دونوں کھلے ہیں۔ اب وہ مجذوب وہ ملنگ دونوں بھائیوں کے روزے کے وسط میں کھڑا ہے، کبھی اس پنجے کو دیکھتا ہے کبھی اسے، اور جھوم جھوم کے کہتے ہیں صدق اللہ و صدقتما صدق اللہ و صدقتما صدق اللہ۔ کیا کہہ رہا ہے؟ صدق اللہ و صدقتما، اللہ بھی سچا، تم دونوں بھائی بھی سچے۔ اگر کوئی آج کل کا مولوی ہوتا آکڑ کے گزر جاتا۔ یہ ہے عالم ربانی کی شان۔ بروجردی نے شاہ جی قدم روکے، ملنگ بھائی کیا کہہ رہا ہے؟ سرکار اللہ کے ایک فرمان کی آیت کی لذت محسوس کر رہا ہوں۔ کون سی آیت؟ یہی آیت پڑھی، اللہ کہتا ہے میرے دونوں ہاتھ کھلے ہیں۔ وہ سرکار ذرا یہ گنبد دیکھو، ہاں دیکھ لیا، ذرا یہ دیکھو، کہتے ہیں یوں لگتا ہے کانہما یقولان بلسان الحال انظروا خلق اللہ نحن ید اللہ لا نبایع الخلق۔ دونوں بھائی ایسے کہہ رہے ہیں، او اللہ کی مخلوق دیکھو، ہم اللہ کا ہاتھ ہیں، ہم مخلوق کی بیعت نہیں کرتے۔ انظروا خلق اللہ، اے اللہ کی مخلوق دیکھو، یعنی پنجے اعلان کر رہے ہیں، نحن ید اللہ، ہم اللہ کا ہاتھ ہیں، لا نبایع الخلق،
ہم مخلوق کی بیعت نہیں کرتے. کچھ پلے بڑی بات. اس کا مطلب ہے خالق کی کرتے ہیں. نہیں یا تو یوں ہوتا نا ہم کسی کی بیعت نہیں کرتے. نہیں لا نبایع الخلق, ہم مخلوق کی بیعت نہیں کرتے. علی سر خطبہ مواخات میں کامریڈ, جب رسول نے صحابہ کو ایک دوسرے کا بھائی بنایا تھا, وہاں جو خطبہ دیا وہ خطبہ مواخات کہلاتا ہے. اس میں رسول نے کہا تھا, ضامن حرفوں کا بھی ظاہر سلطان, رسول کہہ رہے ہیں بایعنی علی و بایعت اللہ, اور میرے صحابیوں علی نے میری بیعت کی, میں نے اللہ کی بیعت کی. اب بیعت کا طریقہ تو یہی ہے, ایک ہاتھ یوں ہوتا ہے, دوسرا ہاتھ اوپر آتا ہے. علامہ شیخ جعفر شوستری علیہ الرحمہ سے سوال ہوا تھا. جس سال میرے بانی کا میں نے نام لیا ہے نا, پہاڑ سے بدنی شخصیت گزری ہے, بہت بڑے علامہ تھے, لیکن تقریر کا فن نہیں تھا. ممبر پہ بیٹھتے کاشف, ایک تفسیر کی کتاب کامریڈ کھول کے رکھ لیتے, فضائل بھی دیکھ کے پڑھتے, اور ملا حسین کاشفی کی روضۃ الشہداء مقتل کی کتاب مصائب بھی دیکھ کے پڑھتے. ایک دم گزرتے لوگوں نے کہا یار کیا فائدہ ہے اس علم کا, کیا فائدہ اس مجتہد ہونے کا کہ بندہ ایک مجلس بھی بغیر دیکھے نہ پڑھ سکے. دل پہ چوٹ لگی, سلطان کربلا کو استغاثہ کیا, روتے روتے آنکھ لگی. کیا دیکھا میدان کربلا ہے, لاکھوں خیمے ایک طرف ہیں, چند خیمے ایک طرف, حد سے سمجھے کہ یہ حسین کے خیمے ہیں. گئے مولا کو سلام کیا, مولا نے کہا زہیر جی مولا, یار شیخ جعفر مہمان ہے ہمارا, اور تو کوئی چیز نہیں ہے, خشک ستو پڑا ہوا ہے, وہی پیالے میں ڈال کے کھلا اسے, میرا کام مجھے کرنے دو, اپنا کام خود کرنا. خواب میں ہی زہیر نے ستو کا پیالہ دیا, 2-3 لقمے لیے, لگا سینہ علم کا خزینہ ہو گیا ہے. اس کے بعد پھر ممبر پہ وہ دریا بہائے. کتابوں میں بھی الخصائص الحسینیہ میں حسین کی خصوصیات پر کتاب لکھی ہے, کوئی لکھ نہ سکا. اس عالم ربانی کی بات کر رہا ہوں, سر اٹھانا. یہ مجلس پڑھ رہے تھے, ایک شخص کھڑا ہو گیا, مجلس پڑھ رہے تھے اسی پر جس ذات پہ میں پڑھ رہا ہوں. ایک شخص نے سوال کیا, سنا تو اس شرط پہ ہوں کہ یقین دلا دو کہ ہر بندہ بیدار بھی ہے, تھکا بھی نہیں, اور خریدار بھی ہے. اٹھ کے سوال کرتا ہے سردار صاحب, سرکار سوال ہے. ہاں کیا؟ ما احترام العباس ابن امیر المومنین فی القرآن. کہتے ہیں سرکار سوال یہ ہے کہ قرآن میں عباس کا احترام کیا ہے. اور جابر بیٹے پھر جو جواب ہے, ایسے جواب بھی ایسے علماء ربانی یہ نہیں دے سکتے ہیں, ہر ایک کے بس کا روک نہیں. سرکار نے پوچھا شوستری نے, ما مرادو, کہ تیری مراد کیا ہے, ذرا سوال واضح کر. کہتے سرکار میں نے آپ کی ہی مجلس میں سنا تھا کہ کسی نے چوتھے امام سے پوچھا کہ مولا جہاں بھی قرآن میں جنت کا ذکر ہے, حوروں کا ذکر لازمی ہے, لیکن سورہ دہر میں حوروں کا نام بھی نہیں ہے. ہر جگہ حوروں کا ذکر ہے, سورہ دہر میں نہیں ہے. وجہ کیا؟ تو مولا سجاد نے مسکرا کے فرمایا چونکہ اس میں ذکر ہے میری ماں فاطمہ کا, مخدومہ کے ہوتے ہوئے کنیزوں کا ذکر مالکن کی توہین ہے. مولا نے کہا چونکہ میری اماں کا ذکر ہے تو مالکن کے ہوتے ہوئے اگر نوکرانیوں کا بھی اللہ ذکر کرتا تو توہین تھی فاطمہ کی. پھر اسی سائل خان سے پوچھا کہ اچھا مولا یہ تو سمجھ آ گئی, جنت میں جہاں زیورات کا, برتنوں کا ذکر ہے وہاں سونے چاندی کا. سورہ دہر میں 3 دفعہ چاندی کا ذکر ہے, سونے کا نہیں ہے. قواریر من فضۃ, شیشے چاندی کے. یطاف علیہم بآنیۃ من فضۃ, آب خورے چاندی کے. حلو اساور من فضۃ, کنگن چاندی کے. 3 دفعہ چاندی چاندی, فضا فضا فضا, سونے کا ذکر نہیں. یہاں بھی تیرا امام مسکرایا, فرمایا کیونکہ 5 روٹیاں روز جاتی تھیں اور 5ویں روٹی ہوتی تھی فضا کی. 5 روٹیاں, 5ویں روٹی فضا کی. 3 دن روٹیاں گئیں, 3 روٹیاں ہوئی فضا کی. اس لیے اللہ نے 3 دفعہ فضا کا نام لیا. سونے کا ذکر کرنا بطول کی کنیز کی توہین تھی. تو وہ سائل یہ یاد دلاتا ہے شوستری علیہ الرحمہ کو کہ آپ نے پڑھا تھا. ہاں پڑھا تھا. کہا یہ تو نوکرانی ہے بطول کی, عباس تو بیٹا ہے بطول کا. بطول کی نوکرانی کا قرآن نے احترام کیا ہے. وعدہ ہے غضنفر کا ممبر پہ شاہ نجف کے کوچہ ولایت کا یہ سگ عہد کرتا ہے, جس نے یہاں لکھا آج کی رات جنت میں گزارے گا, اسی عباس کی قسم. عباس تو بیٹا ہے بطول کا, اس کا کیا احترام ہے. شوستری مسکرائے. میں پھر کہتا ہوں ایسے جواب عالم ربانی کو ہی سجتے ہیں. وہ کہتے ہیں پڑھ الحم سے والناس تک, کمر لقب ہے نا عباس کا. شوستری کہتے ہیں جہاں بھی اللہ قیامت کی علامتیں بتاتا ہے اس نے اذا الشمس کورت کہا ہے کہ سورج بے نور ہو جائے گا, یہ کہیں نہیں کہا کہ کمر بے نور ہو جائے گا. یہ کہا ہے اللہ نے کہ سورج بے نور ہو جائے گا, قمر بے نور کہیں نہیں کہا. شوستری کہتے ہیں یہی تو احترام ہے عباس کے لقب کا. یعنی کتنا احترام ہوگا
अब्बास का उसकी नजर में जंग ओहद में 9 अलमदार मारे थे अली ने काफरों के। एक ने अलम उठाया, अली ने मार दिया। अभी सब में पहुंचा था, दूसरे ने उठा लिया, मौला वो तो उठ गया अलम, मौला फिर पलटे, फिर तलवार चल गई, तीसरे ने उठा लिया, फिर तलवार, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां। जब 8 अलमदार अली ने मारे, फिर किसी सरदार को उठाने की हिम्मत नहीं हुई। फिर उनका एक नौकर था, सवाब नाम है, स्वाद के साथ, उसने उठाया, अली ने वो मार दिया। जब नवा भी मारा गया, अब किसी मर्द को अलम उठाने की हिम्मत नहीं, मलिक अब एक औरत ने उठाया। अली ने कहा चाहे औरत उठाए, हक से लड़ने आई है, इसे भी मार दूंगा। उस औरत को भी अली ने मार दिया। गजनफर मिंबर से कह रहा है, इल्मी जमानत से कह रहा है, कितनी देर किबरियाई का बदन मैदान में खड़ा रहा, कितनी देर तक किबरियाई का बदन खड़ा रहा कि कोई उठाता है। अब किसी ने नहीं उठाया। आ रहा था अली, एक साहबी ने कहा अली आज तो कमाल कर दिया, 9 मर्द मार डाले जिन्होंने अलम उठाया, एक औरत मार दी। अली फरमाते वल्लज़ी नफ्स वलीम बियदिही लौ हमला रायतल मुशरिकीन कुल्ला काफिरिन अला वजहिल अर्द लअफनैतहुम अला इला आखिरही। फरमाया मुझे कसम है उस ज़ात की जिसके कब्जे में अली की जान है, अगर रूए ज़मीन के काफिर मिलके अलम उठाते सबको मार देता। अली का ये कहना था, औज़ादारों से आप पूछो, अब जुमला सुना है, अली का ये कहना, रिसालत खड़ी हुई, रसूल ने बाजू फैलाए, अपने कुव्वत बाजू को सीने से लगाया। यहाँ रसूल ने जाफर बेटे एक दुआ दी, या अली नक्कस्ता रायतल मुशरिकीन व अलौता रायतल इस्लाम आलल्लाहु लिवाका फिल क़यामत व आलल्लाहु रायत वल्दका फिल दुनिया। या अली तूने इस्लाम का परचम बुलंद किया, कुफ्र का अलम सरनगू किया, अल्लाह तेरे लिवाउल हम्द को क़यामत में बुलंद करे और दुनिया में तेरे बेटे का अलम लहराता रहे। ये रसूल की दुआ है कि तेरे बेटे का अलम दुनिया में लहराए, तेरा लिवाउल हम्द क़यामत में। अब जिस छत पर, जिस बारगाह पर, जिस घर पर अब्बास का अलम लहरा रहा है, कपड़ा ना समझना, मोहम्मद की दुआ लहरा रही है। ये तो कभी कम अज कम अली हुसैन सरदार साहब कम अज कम एक अशरा हो, फिर मैं बताऊं कि इसे अलमदार हुसैनी कहता तो हर कोई है। हुसैनी अलम का बोझ क्या था, इसमें असरार क्या थे जिसे अब्बास ने उठाया, इसे भी बचाना था और फिर काफिर मारने थे। आयतुल्लाह मोहम्मद हुसैन अस्फहानी मुजतहिद कबीर लिखवाते थे, उनका एक शेर है, उसमें मिसरा वो कहते लौ लल क़ज़ा लमहल वजूद बिसैफ़िही, अगर क़ज़ा का फैसला ना होता तो यौम आशूर अब्बास ने शामी नहीं जमीन से वजूद ही मिटा देना था। मैं वो मिसाक दिखा सकता हूँ लाहौर वालों तुम्हें, क्योंकि करबला का वाक़या काशिफ करते जी कोई हादसा नहीं, मुआहिदा है खुदा और हुसैन का। हुसैन ने अपनी साथियों के नाम लिखवाए, उम्रें लिखवाई, कबीले लिखवाए, पेशे लिखवाए। फेहरिस्त जब बनने लगी, हुसैन ने कहा कातिब तकदीर लिख हुसैन इब्न अली, कलम सर से हुसैन इब्न अली लिख अब्बास इब्न अली। सन्नाटा छा गया, सन्नाटा, सुई गिरने की भी आवाज आए। 1 लम्हा, 2 लम्हे, 3 लम्हे, हुसैन देखता रहा, मालिक कातिब तकदीर क्यों नहीं लिखता? हिजाब अकबर से आवाज आई, अब्बास भी लड़ेगा? नहीं, अब देखो ये मैंने कान पकड़ लिए, मेरा ना इतना इल्म, ना वो मयार, ना वो कलेजा, ना वो बिसात कि मैं इस खानदान के वजन करूं। हुसैन के नाम पे तो ये सवाल नहीं हुआ, अब्बास के नाम पे पूछा, अब्बास भी लड़ेगा? मालिक मेरा आलमदार जो है क्यों नहीं लड़ेगा? मगर तू पूछ क्यों रहा है? आवाज़ कुदरत है हुसैन, उसकी वजह है तेरा बाबा अली कायनात मिलके उससे लड़े, अकेला फना करने के लिए काफी। क्यों कि अली की कलाई में मैं अल्लाह रहता हूं, तेरे बाबा अली की कलाई में मैं रहता हूं और अब्बास की कलाई में हम दोनों रहते हैं। जिसके एक कलाई में जली हो, एक में अली हो, उसके लिए 9 लाख चुंटियां हैं। लेकिन रोना तो यही है कि ये अब्बास भी था, न बहन की चादर बच सकी, न सकीना का बाबा बच सका।